بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بچوں, کیسے ہیں آپ لوگ؟ یقیناً ٹھیک ہوں گے. ٹھیک ہے, آج جو ہے ہم حصہ شاعری میں نظم پڑھ رہے ہیں, اور نظم کون سی ہے؟ ایک ریل کے سفر کی تصویر کھینچتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ نظم ہماری سلیبس میں شامل ہے. ٹھیک ہے, اور آج ہم اس کا مرکزی خیال اشعار کی تشریح, تعارف شاعر, یہ سب ہم آج کریں گے. ٹھیک ہے, ان کا سید ضمیر جعفری کے بارے میں تعارف ہوگا, پھر جو ہے مرکزی خیال ہوگا, پھر اس کے اشعار کی تشریحات ہم آج کریں گے. ٹھیک ہے, تو بچوں جو میں سلیبس کے متعلق آپ کو پوری انفارمیشن دے چکی ہوں, آپ کو بتا چکی ہوں کیا کیا ہم نے کر لیا اور کیا کیا ہو گیا ہے اور کیا کیا ہمیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس میں یہ نظم رہتی تھی تو یہ مجھے کروانی تھی. صحیح ہے. اچھا, میں مرکزی خیال اب آپ کو ڈکٹیٹ تو کرا نہیں سکتی, لہٰذا میں مرکزی خیال جب آپ کو سمجھاؤں گی اس میں, تو اسے آپ اپنے رجسٹر میں اتار لیجیے گا. ٹھیک ہے, ایک سے دو دفعہ آپ اس کو سنیں گے تو آپ کو مرکزی خیال جو ہے سمجھ آ جائے گا, پھر اسے اپنے الفاظوں میں جب آپ اتاریں گے تو آپ کو پکا یاد ہو جائے گا. اور اسی طرح تعارف شاعر بھی کیجیے گا بچوں, تو آپ کو بہت اچھی طرح سے یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, تو اب ہم تعارف کرتے ہیں تعارف شاعر سید ضمیر جعفری. مزاحیہ شاعر اردو ادب میں کہلاتے ہیں, جہلم کے گاؤں میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے, اعلیٰ تعلیم یافتہ خاندان سے ان کا تعلق تھا. جہلم کے جو ہے ہائی اسکول سے, گورنمنٹ اسکول سے انہوں نے میٹرک کیا, اور وہاں سے اسی کالج سے, وہیں کے کالج سے انہوں نے اٹک کے ایک گورنمنٹ کالج سے انہوں نے جو ہے بی اے کیا. ٹھیک ہے, اسلامک کالج سے انہوں نے بی اے کیا, اور جو ہے امتحان میں وہاں سے کامیاب ہونے کے بعد, فارغ التحصیل ہونے کے بعد جو ہے انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کیا صحافتی دنیا میں قدم رکھا. صحافتی دنیا میں کیا قدم رکھ کر, مگر ان کے خاندانی روایت کے پیش نظر, چونکہ ان کے خاندان والے جو ہیں وہ فوج میں تھے, تو لہٰذا انہوں نے یہ فوج میں شامل ہو گئے اور میجر کے حیثیت سے ریٹائر ہو. جب میجر کے حیثیت سے ریٹائر ہو گئے, فارغ ہو گئے, تو انہوں نے جو ہے شمال کے نام سے ایک اخبار جو ہے جاری کیا. ٹھیک ہے, اور شمال کے نام سے جو اخبار لکھا, اس میں انہوں نے جو ہے کیا کیا, اور بڑے بڑے ادبا اور شعرا کے ساتھ جو ہے اس میں کام کیا اور لکھا کرتے تھے. ان میں ان کی علمی ایک ادبی جمن سے بھی وابستہ رہے, اور جو ہے ان میں ادبا اور شعرا میں حفیظ جالندھی تھے, پطرس بخاری تھے, امتیاز علی تاج تھے, یہ سب لوگ تھے جن کے ساتھ انہوں نے کام کیا. علامہ اقبال کی سرپرستی بھی ان کو حاصل تھی. ٹھیک ہے, اسلام آباد کے ادارۂ ترقیات میں بھی کام کیا انہوں نے, ڈائریکٹر کے عہدے سے عہدے کے اوپر فائز تھے. ٹھیک ہے, ایک تراجم نگار, تحریف نگار اور جو ہے مشہور تھے, اور بہت اچھے صحافی تھے, بہت اچھے مزاح نگار تھے شاعری کے. انہوں نے بہت اچھی جو ہے مزاحیہ ان کی شاعری موجود ہے اردو ادب میں. ان کے مجموعہ کلام کا نام ہے لہو رنگ, زیور وطن, اور قومی مجموعہ, یہ قومی مجموعہ ان کے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ان کے جو ہے ضمیر الزریات اور ضمیر الزرافت, یہ طنز و مزاح کے مجموعہ ہیں ان کے. ٹھیک ہے, تو یہ سید ضمیر جعفری کے بارے میں جو ہے میں نے آپ کو مختصر سا تعارف کروا دیا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو کچھ بھی اس میں مشکل لگا ہو تو آپ میری بار بار جو ہے ویڈیو کو دیکھے گا تو آپ کو سمجھ آ جائے گا. اور اسے بچوں خاص طور پہ اسے جو ہے رجسٹر میں ضرور لکھے گا. اگر آپ رجسٹر میں لکھیں گے تو امتحان کے دنوں میں آپ کو آسانی ہوگی, آپ کے پاس تمام کام مکمل ہوگا. ٹھیک ہے, اور پھر جب آپ کے کالج کو لیں گے تو پھر یہ کام چیک بھی ہوگا, لہٰذا اسے جو ہے اپنے رجسٹر میں ضرور جو ہے اس کام کو کیجیے گا. ٹھیک ہے, اب ہے اس کا مرکزی خیال. ٹھیک ہے, ایک ریل کی سفر کی تصویر کھینچتا ہوں, جیسے کہ نظم سے پتہ چل رہا ہے. اس نظم کا نام ہے کہ ایک نظم ہے, یہ نظم ہے اس طرح سے ہے کہ ایک ریل ہے جو پلیٹ فارم پر کھڑی ہے. ٹھیک ہے, اور جو ہے اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جو مسلم ہماری قوم جو ہے پاکستانی قوم, کہ اس کے قسمت میں تیسرے درجے کا ڈبہ جو ہے جو وہ دے دیا گیا ہے, اس کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے, مسلم قوم کی قسمت میں لکھا. یہ ڈبہ مسافروں سے کچاکچ بھرا ہوا ہوتا ہے. کیوں لکھا جا چکا ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں جو زیادہ تعداد اکثریت جو ہے وہ اس قسم کے لوگوں کی ہے, جو جن کے لیے تیسرا درجے کے ڈبے میں سفر کرنا ہی جو ہے فائدہ مند ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب ظاہر ہے وہ فائنینشلی لحاظ سے دیکھ لیجئے تو ہماری قوم جو ہے اس لحاظ سے اتنی امیر نہیں ہے کہ وہ اپر کلاس یا بزنس کلاس وغیرہ میں سفر کر سکے, تو تیسرے درجے کا جو ڈبہ ہوتا ہے اس میں ہی
لوئر کلاس ڈبے میں جو ہے زیادہ تر قوم سفر کرتی ہے، اور وہاں پہ جو حالات ہوتے ہیں اس کو اس مرکزی فیلم میں پیش کیا، کہتے ہیں کہ عجیب افراتفری کا عالم ہوتا ہے، اور شاعر نے بڑے مزاحی انداز میں کہا کہ جو ہے کہ ویسے تو دیکھا جائے تو یہ قوم غریب ہے، لیکن جب اس قوم کو کسی تیسرے درجے کے ڈبے میں ٹرین کے دیکھ لیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سامان کہاں سے آیا، اتنا سامان لے کے چڑھ جاتے ہیں کہ رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی، کوئی اپنی بکریاں اٹھا لے آتا ہے تو کوئی اپنی چارپائی اٹھا کے لے آتا ہے، تو کوئی ایسا لگتا ہے پوری فصل سے گنے کے کھیت کے سے گنے اٹھا کے لے آیا۔ تو ایک تو ہماری قوم جو ہے ٹھیک ہے، تیسرے درجے کا ڈبا جو ہے اگر اس میں سفر کرنا ہے تو ٹھیک ہے وہ کر رہا ہے، لیکن کچھ اپنی بھی تو ذمہ داری ہوتی ہے نا، کہ ضروری تھوڑی ہے کہ آپ سفر میں ہر چیز لے جائیں، سفر میں تو کم سے کم چیزیں جو ہے لے کے جانا چاہیے تاکہ جو ہے آپ کے لیے سفر میں اٹھانے میں اترنے میں چڑھنے میں مشکل نہ ہو، ٹھیک ہے، لیکن ہماری قوم کو سمجھائے گا کون؟ ٹھیک، تو جو اس طرح کی جو دیہات اور گاؤں وغیرہ میں لینے لوگ ہوتے ہیں وہ جب سفر کرنے جاتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں، دل چاہتا ہے ان کا کہ وہ گھر کی ہر چیز اٹھا کے لے جائیں، ایسا نہیں ہوتا، سفر میں کم سے کم چیزیں لے جائی جاتی ہیں تاکہ آسانی سے جو ہے آپ کا سفر کٹ جائے، اور جب سفر کے دوران یہ سامان جب رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی ڈبے میں تو کیا عالم ہوتا ہے، وہ سب اس جو ہے نظم میں شاعر نے بیان کیا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، کتاب نکال لیجیے آپ لوگ، تو میں آپ کو ون بائی ون ایک ایک جو ہے شعر کی تشریح جو ہے آپ کو بتاتی جاؤں، جو جو اس کی تشریحات ہیں مرکزی خیال میں نے آپ کو بتا دیا اس کا، اور اس کا تعارف ہے شاعر بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا، تو آپ جو ہے آپ کتاب نکالیں تو تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے آپ جو ہے اشعار کی تشریح کرنے میں۔ ٹھیک ہے، میں بھی کتاب ضروری ہے، کب تک کتاب آپ نہیں رکھیں گے تو آپ کو جو ہے سمجھ نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلا شعر جسے ہم مطلع کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا یہ ہے کہ اس میں ملت بیزا سماجا پوجا بھرجا، تیری قسمت میں لکھا جا چکا ہے تیسرا درجہ۔ شاعر اس میں کہتے ہیں کہ وہ حقیقت ہے کہ جب ہمارے نصیب میں ہماری قسمت میں تیسرے درجے کا ڈبہ لکھا ہوا ہے تو اب اس سے کیا کرنا، ملت کہتے ہیں کسی قوم کو، ٹھیک ہے، مسلمان قوم کے بارے میں کہا ہے، ٹھیک ہے، اب لکھا جا چکا ہے، ٹھیک ہے، یہ کہا گیا ہے، جب یہ بات پتہ ہے تو اب اس میں شرمانے کی کیا بات ہے، اب جب تمہیں اس میں سفر ہی کرنا ہے تو اب بس گھسو اور اندر بیٹھ جاؤ اور اپنی جگہ بنا لو، کیونکہ یہ قسمت ہے، اب یہ آپ کا، آپ نے اس کو جو ہے پسند کیا ہے تو اب آپ اس میں جو ہے سواری کر رہے ہیں، تو اب آپ اس میں جیسا بھی ہے جو بھی ماحول ہے جس طرح بھی ہے اب آپ اس میں جو ہے چڑھ جائیں اور بیٹھ جائیں، اگر آپ کو جگہ ملتی ہے تو آپ اس میں بیٹھ جائیں۔ ٹھیک ہے، نہ گنجائش کو تو دیکھ اس میں، نہ تو مردم شماری کر، لنگوٹی کس خدا کا نام لے، گھس جا سواری کر۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھیں گنجائش سے، اب آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ جب آپ اس میں چڑھ گئے تو اب آپ اس کو یہ نہیں سوچیں کہ یہ کتنا بڑا ہے کتنا چھوٹا ہے اس میں کتنے لوگ ہیں، ان لوگوں کو نہ گنیں، مردم شماری کرنا یعنی لوگوں کو نہ گنیں، لوگوں کو نہ گنیں، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ پھر آپ کو اس میں سفر نہیں کرنا، سفر تو بہرحال آپ کو اسی میں کرنا ہے، لہٰذا اب اس میں جو ہے گننے وننے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کی گنجائش اور اس کی کیپیسٹی کو نہ دیکھیں، بلکہ اب آپ لنگوٹی کستے ایک محاورہ ہے کہ تیار ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، لنگوٹی کستے ایک محاورہ ہے، شاعر نے اس میں کہا کہ اب آپ تیار ہو جائیں اس بات کے لیے کہ آپ کو اب اس میں سواری کرنا ہے، لہٰذا اب اس میں آپ کی جگہ آپ کو خود بخود اس میں بنانی ہی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، اب بس گننے کی کوشش ہے کہ کتنے نفوس ہیں، اب بس گننے کی کوشش ہے کہ کتنے نفوس ہیں، نکلے گا بہر عنوان تیرا بھی جلوس اس میں۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اب بس سے مراد بیکار، فضول، بیکار کی بات ہے، ٹھیک ہے، اور نفوس کے نفس کی جمع ہے، اس کا مطلب ہے انسان، ٹھیک ہے، لوگ، تیرا بھی جلوس، یہ بھی ایک مہاورتن کہا جاتا ہے کہ کس جس کے ساتھ بہت برا حشر ہونے والا ہو، یہ ہے بہر عنوان یعنی کہ حقیقت میں۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کہہ رہے ہیں اب بس بیکار ہے، فضول ہے، بیکار ہے، گننے کی کوشش مت کرو اس میں کہ ابھی اس میں کتنے لوگ چڑھے ہوئے ہیں اس ڈبے میں، کتنے لوگ بیٹھے ہیں، کتنے لوگ کھڑے ہیں، کیونکہ جو ہے اس میں بہرحال سفر تو آپ نے کرنا ہی ہے، اب آپ کا جو بھی حشر ہو، آپ کے ساتھ جو بھی اس میں سلوک ہو، بہرحال اب آپ کو اس میں اپنی جگہ بنانی ہے، اور اس میں آپ کو گننے کی ضرورت نہیں کہ اس میں کتنے انسان بیٹھے ہوئے ہیں، کتنا سامان ہے اور کتنی جگہ ہے، سب چھوڑ دیجئے، کیونکہ اب تو آپ کا اس میں حشر ہونے والا ہے، اور وہ تو ہوگا کیونکہ اب آپ نے اس کو چوز کیا ہے، اس کو آپ نے سلیکٹ کیا ہے، اور آپ اس میں سفر کرنا ہے، تو بس اب آپ بھول جائیں اور اس میں گنتی وندی کرنا چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے، کھڑکی سے کسی نے مورچہ بندوں کو للکارا،
کھڑکی سے کسی نے مورچہ بندوں کو للکارا اور پھر اپنے سر کا گٹھر دوسروں کے سر پر دے مارا. ٹھیک ہے, حقیقت یہ ہے کہ جب جو ہے صرف وہ ٹرین کی سواری کرتے ہیں اور بالکل آخری ڈبہ مطلب والا ڈبہ ہے, تیسرے درجے والا ڈبہ آپ کو ملا ہے, تو پھر آپ کو کھڑکی کے پاس اگر جگہ مل گئی تو بہت بڑی غنیمت ہے, بہت بڑی بات ہے کہ آپ بڑی خوش قسمت ہے کہ آپ کو کھڑکی کے پاس جگہ مل گئی ہے. اور آپ جو ہے وہاں پر جو ہے لوگ کہہ رہے کھڑکی سے کسی وہاں پر جو لوگ جمے ہوئے ہیں ہلنے کا نام نہیں لیتے, اور نہ انہوں نے بس سوچ لیا ہے کہ نہ یہاں سے کوئی جا سکتا ہے نہ کوئی آ سکتا ہے, انہوں نے بس وہاں سے للکارا اور پھر وہیں سے ایک گٹھر اٹھا کے کسی کو سر پہ, گٹھر سے مراد وہ جو کپڑوں وپڑوں کے جو ہم گٹھریاں بنا لیتے ہیں اس کو کہا ہے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے مورچہ وہاں سے للکارا اور اٹھا کے گٹھر جو پھینکا تو وہ پتہ نہیں کس کے سر پہ آ کے لگا. تو یہ ایک سچویشن جو ہے تیسرے درجے کے ڈبے میں سفر کرنے میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب کسی نے دوسری کھڑکی سے جب دیکھا یہ نظارہ زمین پر آ رہا ہے دم سے کوئی تاجے سردارا. اب کہہ رہے ہیں کوئی کوئی کھڑکی کے پاس بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے کہ جو ہے ایک آدمی جو ہے بڑی جو زور سے انہوں نے گٹھر کھینچ کے مارا ہے, تو اس گٹھر کی وجہ سے وہ آدمی دھڑام سے زمین پہ گر رہا ہے. اللہ جانے وہ کون ہے, اپنے شہر کا اپنے گاؤں کا جو ہے جو ہے اپنے گاؤں کا جو بھی ہے آپ کو جو ہے سردار ہے کون ہے اپنے حکمراں ہے, لیکن آج دیکھیں تیسرے درجے میں سفر کرنے پر وہ بالکل ایک جیسا ہے عام لوگوں کی طرح اس ڈبے میں سفر کرتے ہوئے ہو رہا ہے, کوئی سردار وردار اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے, وہ بالکل ایک عام آدمی کی طرح اس سفر میں ہے اور اس ڈبے میں سوار ہے اور دھم سے گرا ہے اور وہ اس کو چوٹ بھی آئی ہوگی یقیناً. ٹھیک ہے, سارے کھیت کے گنے کٹا لایا ہے ڈبے میں, وہ گھر کی چارپائی تک اٹھا لایا ہے ڈبے میں. یہ دیکھیں ابھی کا دیکھیں کہ ہماری قوم کو بالکل اویئرنیس نہیں ہے, بالکل پتہ ہی نہیں ہے کہ اکثر لوگ جو ہیں اپنے گھر کی ساری چیزیں کوشش کرتے ہیں کہ وہ ساری چیزیں لے جائیں جو ان کی ضرورت کی. ارے بھائی سفر میں کم سے کم چیزیں لے جانی چاہیے, اور جو ہے ایک شخص جو ہے اتنے گنے اٹھا کے لے آیا لگتا ہے جیسا اپنا سارا کھیت اٹھا کر لے آیا ہے. اب بتائیے آپ کے خود کی جگہ نہیں ہے تو آپ سامان کہاں رکھیں گے, اور یہ گنے جو ہے یہ اکثر یہ تو جگہ گھیریں گے اور جب یہ آپس میں ٹکرائیں گے تو پھر کتنا مسئلہ ہوگا. اور سب سے بڑی بات چارپائی, کیا آپ جس جگہ جا رہے ہیں کیا وہاں پہ چارپائی آپ کو اویلیبل نہیں ہے, ملے گی نہیں, آپ کو سونے کی جگہ نہیں ملے گی. بھائی اگر سفر میں آپ کو چارپائی بھی اٹھا کر لے کے جانے کی نوبت آ رہی ہے تو بھائی ایسا سفر نہ کرو, نہ گھر میں بیٹھو, کیا ضرورت ہے. ٹھیک ہے نا, تو چارپائی اٹھا کے لے جانا کوئی آسان کام ہے, لے کر جانا رکھنا اور پھر اس کی جگہ بنانا بہت مشکل کام ہے, لیکن ہماری قوم جو ہے وہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے نا, بات ساری ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اکثر جو ہے ہمارے یہاں اس طرح کی سچویشن ہمیں جو ہے ریلوے اسٹیشن پہ اور دیکھنے میں ملتی ہیں, ٹرینز میں وغیرہ میں آخری درج جو یہ ڈبہ ہوتا ہے تیسرے درجے کا, اس میں ہمیں اس طرح کی جو ہے ماحول دیکھنے کو ملتا ہے. ٹھیک ہے, کسی پیچاک میں ثقیل کلہاڑا جگمگاتا ہے, کسی روزن سے ایک کالا سلیپر منہ کو آتا ہے. سلیپر مینس چپل, پیچاک سے مینس ہے یہ کلہاڑا چمکدار, جس ایسا چمکدار جسے نیا نیا کلہاڑے کو جو ہے دھار لگوائی ہو اس کا پیچ کم. اب جب کلہاڑا لے کے آپ چڑھ رہے ہیں اس کو اتنا چمکدار ہے کہ دھوپ کی شعائیں اس پہ پڑیں گی تو وہ چمک سے دوسرا بندہ متاثر ہو جائے گا اور ایسا متاثر ہوگا کہ سمجھ نہیں آئے گا کوئی کہیں کچھ پھینک رہا ہوگا, کہیں جا کے کسی کو لگے گا جیسے کسی سوراخ سے کسی روشن دان سے کسی کوئی چپل پھینکتا ہے تو وہ کسی کے منہ پر آ کر لگتی ہے. ٹھیک ہے, بالکل اسی طرح کا ماحول ہو جاتا ہے ٹرین میں, کچھ کہیں پھینکو تو کہیں جا کر چیز جا کر لگتی ہے. کھڑے ہو کے بمائے مینار آتش دان تو دیکھو, یہ قوم میں بے سر و سامان کا سامان تو دیکھو. بالکل حقیقت ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو اسٹارٹنگ میں بنایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستانی قوم غریب ہے, لیکن آپ اس غریب قوم کو اگر دیکھنا ہے نا تو آپ بازاروں میں چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا, اور آپ ٹرین میں سفر کر لیں اور آپ جو ہے کیا کہتے ہیں ایسی جگہ پر چلے جائیں جہاں پر جو ہے تفریحی مقامات پہ چلے جائیں تو آپ کو لگے گا کہ یہ قوم تو غریب ہے, لیکن تفریحی مقامات پر ایک جھمکٹا ایک رش لگا ہوگا. اور ٹرین میں چلے جائیں جو سفر کرنے کے لیے آپ چلے جائیں تو ہر جگہ آپ کو لوگوں کا ایک جمع غفیر ملے گا. لوگ کہتے ہیں کہ پاکستانی قوم کے پاس پیسہ نہیں ہے, لیکن پیسہ نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے, پھر کہاں سے آ رہا ہے پیسہ, جو سفر کر رہے ہیں لوگ, جو خریداری کر رہے ہیں لوگ, جو گھوم رہے ہیں, جو سفر گھوم رہے پھر رہے ہیں, یہ کہاں سے آیا ہے. تو اگر
اگر اس قوم کی بے سر و سامانی کو دیکھنا ہے تو آپ ٹرین کے اس ڈبے میں آ کر دیکھیں. اتنا سامان بکھرا ہوتا ہے کہ آپ کو لگے گا کہ جیسے کوئی بہت کسی کی بارات جا رہی ہے یا کوئی بہت بڑا جو ہے کوئی تاجر جا رہا ہے جسے جا کے سامان یہ سب کچھ سیل کرنا ہے. تو بڑا مزیدار طنز جو ہے سید ضمیر جعفری نے مسلمان قوم پر کیا ہے کہ اس قوم کی بے سر و سامانی کو دیکھو کہ لوگ کہتے ہیں کہ پاس سامان نہیں ہے, لیکن اگر سامان کو دیکھنا ہے تو آپ آ کے اس ڈبے میں سوار ہو کر دیکھ لیں کہ جو ہے آپ کا حکے سے لے کر چرپائی تک, چرپائی سے لے کر گنے تک, گنے سے لے کے بکریوں تک ہر چیز لے کر ہماری یہ قوم چلتی ہے, اور جگہ ہو یا نہ ہو اپنے حساب سے جگہ بنا لیتی ہے, اور اس میں جو لڑائی جھگڑے اور جو ماحول پیدا ہوتا ہے اس سے اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا ہونے والا ہے کیا نہیں. اب آپ خود سوچ لیجیے کہ جو حکا ہوتا ہے وہ اچھا خاصا جگہ گرتا ہے, اچھا خاصا بڑا ہوتا ہے, اور بھائی اگر ایک دو دن اگر آپ حکا نوش نہیں فرمائیں گے تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی, ٹھیک ہے نا. آپ اسے جو ہے چھوڑ دیں, آپ جب سفر سے واپس آئیں گے تو جب اپنا یہ شوق ضرور فرما لیجیے گا, لیکن ابھی تو چھوڑ جائیں, لیکن نہیں آپ وہ جگہ کھیلیں گے. دوسری بات چلو چلو صرف لے جانا ہی, صرف یہ نہیں, اور جب آپ بیٹھ کے وہاں پر پئیں گے تو اس کی گڑ گڑ ضرور نہیں کہ ہر کوئی اس جو ہے اس کو پسند ہو, لوگ اس سے متاثر ہوں گے تو آپس میں ایک جھگڑا فساد ہو جائے گا. تو ایسے کاموں سے جو ہے انسان تھوڑا احتیاط کرے تو زیادہ اچھا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ یہ دیکھیں, وہ ایک رسی میں پورا لاؤ لشکر باندھ لائے ہیں, بستر میں ہزاروں تیر و نشتر باندھ لائے ہیں. حقیقت ہے کہ ہماری قوم جو ہے جب چلتی ہے تو اپنے ساتھ لحاف گدے رضائیاں پتہ نہیں کیا کیا لے کے چلتی ہے, جیسے دوسری جگہ جائیں گے تو وہاں پر کچھ نہ ملے گا. بھائی تو ایسی جگہ جاؤ نہیں نا جہاں کچھ نہ ملے, تو یہ سب لے جانے کے لیے. اب آپ سوچیے اس کا جو گٹھر سا بناتے ہیں جب وہ لے کر چلتے ہیں, جہاں جہاں چلتے ہیں اس سے جو ہے ہر شخص متاثر ہوتا ہے, کسی کے منہ پہ لگتا ہے تو کسی کے ہاتھوں پہ لگتا ہے تو کسی کے ہاتھوں سے چیزیں گر جاتی ہیں. جہاں رکھا ہوتا ہے وہ جب ٹرین کو دھکا لگتا ہے تو وہ گر کے آپ کے منہ پر آتا ہے, آپ کے جسم پر آتا ہے, عجیب طرح کی سچویشن ہو جاتی ہے. تو بھائی ایسا ضرورت کیا ہے, یہ جو بستر ہیں پھر ہزار و تیر و نشتر ہو جاتے ہیں جو لگ آ کے آپ کو لگتے ہیں اور آپ کو چوٹیں لگتی ہیں, عجیب مصیبت ہو جاتی ہے, عجیب سا ماحول جو ہے ٹرین کے ڈبے میں موجود ہوتا ہے, عجیب مسئلہ پیدا کرتا ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں, سرائی سے گھڑا روٹی سے دسترخوان لڑتا ہے, مسافر خود نہیں لڑتا مگر سامان لڑتا ہے. بالکل حقیقت ہے یہ بات, بالکل صحیح کہا ہے شاعر نے. آپ تو کسی طرح جگہ بنا کے بیٹھ جائیں گے, لیکن جب آپ کا سامان ادھر ادھر ہوا بس جس وہ دیکھیں, اسی میں لوگوں کو کھانا پینا بھی ہے, اسی میں لوگوں کو سونا بھی ہے, اسی میں لوگوں کو اپنے بیٹھنا اٹھنا بھی ہے, باتیں بھی کرنی ہے, کچھ لوگوں کو کھیلنا بھی ہے, کچھ لوگوں کو کتابیں بھی پڑھنی ہیں. تو آپ سوچیے کہ جب آپ کا سامان رکھا ہوگا, کوئی کچھ کر رہا ہے اور دھم سے آپ کا سامان گر جاتا ہے یا آپ کے سامان کی وجہ سے کسی کا نقصان ہو جاتا ہے, تو کتنے مسئلے مسائل پیدا ہوں گے, کتنے لڑائی جھگڑے جو ہے ڈبے میں موجود ہو جائیں گے. تو ان تمام چیزوں سے اجتناب کرتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے, لیکن ہماری قوم جو ہے وہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے, اور جو سمجھتی ہے تو وہ جو ہے اپنا اگر جو سمجھتی ہے تو وہ بھی بیکار ہے نا, وہ بھی اگر اس ڈبے میں سفر کریں تو جو لوگ نہیں سمجھتے ان کا شکار ہو جاتے ہیں نا. تو اس طرح جب وہ کھانے پینے کا ٹائم آتا ہے تو پھر کسی کی سرائی تو کسی کا مٹکا, کسی کے ناشتے دان تو کسی کا برتن, تو ایک دوسرے سے مکس اپ ہوتا ہے, جھٹکا لگا سب چیزیں مکس ہو جاتی ہیں, اور پھر ایک لڑائی جھگڑا فساد ہو جاتا ہے. تو یہ شاعر نے آخر میں جو ہے بڑے مزاحی انداز میں جو ہے اس وقت کا منظر کھینچا ہے, ٹھیک ہے. تو بچوں آپ کو بھی سمجھ میں آیا ہوگا, اور ایک ریل کے سفر کی تصویر جو انہوں نے کھینچی ہے تو وہ بہت عمدہ اور بہت بہترین طریقے سے انہوں نے اس کو جو ہے بیان کیا ہے, اور بہت اچھی طریقے سے جو ہے ہماری قوم کی جو ہے لاپرواہی کی اور جو ہے غیر ذمہ داری کی جو ہے داستان بیان کی ہے, بہت عمدہ طریقے سے. مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی, ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں کا کام یہ, بچوں دیکھیں ہفتے میں ایک ہوم ورک آپ کو دیا جائے گا, تو آپ نے بس کرنا کیا ہے, آپ نے کرنا یہ ہے کہ بیٹا لازمی جو ہے جو میں نے ابھی آپ کو سمجھایا, اس کا مرکزی خیال ہے, اس کا تعارف ہے شاید, تو وہ اپنے رجسٹر میں ضرور مینشن کیجئے, کیونکہ اگر آپ مینشن نہیں کریں گے تو بیٹا ایگزام کے دنوں میں آپ کو پریشانی ہوگی, اور بہت اچھا ہوگا کہ ایگزام کے دنوں میں آپ کے پاس تمام چیزیں ہوں گی, تو صرف ان کو ایک نظر دیکھنا ہوگا, ان کو ایک نظر یاد کرنا ہوگا, تو وہ اتنا مشکل نہیں ہوگا. اس کو آپ دو تین تین دفعہ جب آپ کو سنیں گے لیکچر کو اور پھر آپ اس کو لکھیں گے تو آپ یقین کریں یہ آپ کو اتنا پکا یاد ہو جائے گا کہ ایگزام کے دنوں میں اس کو آپ کو صرف اور صرف ایک بار پڑھنے کی ضرورت ہوگی اور پھر وہ آپ کو خود ہی یاد ہو جائے گا, ٹھیک ہے. آج کا لیکچر یہیں پہ ختم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم ہو, آپ کو سمجھ نہ آیا ہو, تو برائے مہربانی مجھے ضرور مجھے فیڈ بیک دیجیے گا اور مجھے بتائیے گا کہ کیا آپ کو سمجھ میں نہیں آیا, ٹھیک ہے. اللہ حافظ.